बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकरामी, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद जुनैद आज़म और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अपनी दुनिया टीवी। दोस्तों, आलमी सियासत को देखा जाए तो इस वक्त दुनिया की बड़ी ताकतों में काफ़ी इज़्तिराब पाया जा रहा है, ख़ास तौर पर अमेरिका और इसके इत्तेहादियों में। आगे बढ़ने से पहले मैं आप हजरात की तवज्जो एक अहम नुक्ते की तरफ मबजूल करवाना चाहूँगा। दोस्तों, क्या आपने सोचा कि अमेरिका आखिर क्यों दुनिया के अमन का दुश्मन बना हुआ है? जर्मनी, फ्रांस, जापान जैसे तरक्की याफ्ता ममालिक क्यों कर मजबूर हैं कि वो अमेरिका के हर काले धंधे में उसका साथ दें? आखिर क्यों ये ममालिक जो अपने मुल्कों में जानवरों की आज़ादी और हुकूक तक के लिए कवानीन राइज किए हुए हैं, इस्लामी ममालिक और उभरती हुई मईशतों को तबाह बर्बाद करते हुए बेरहम हो जाते हैं? दूसरे ममालिक के नहते औरतों और बच्चे, बुजुर्ग, नौजवान अंधाधुंध ये कत्ल कर देते हैं और इंसानी हुकूक की तंजीमों के सर पर जूं तक नहीं रेंगती। नाज़रीन, मुझे तो लगता है कि यूरोप और अमेरिका भी गुलाम हैं, इनकी डोर कहीं और से हिलाई जाती है। जी हाँ नाज़रीन, ग्रेटर इसराइल प्लान वाले ही सब करवा रहे हैं। उनके रास्ते में आने वाली हर दीवार को वो गिरा देंगे और उन पे हर्फ भी नहीं आएगा। वर्ल्ड ट्रेड सेंटर चंद लम्हों में गिराकर खाकस्तर कर दिया गया। वहां ईसाई, मुसलमान, हिंदू, सिख, दूसरी कई कौमों के लोग मारे गए, लेकिन हजारों यहूदी वहां काम करते थे, एक भी ना मरा। अचानक कैसे तमाम यहूदी उस दिन छुट्टी पर चले गए, तकरीबन 4000। और क्या ये जो ममालिक इसराइलियों का हथियार बने हुए हैं, ये उनके आताब से बच पाएंगे? क्योंकि उनके अकीदे के मुताबिक ईसाई उनका दुश्मन है, मुसलमान उनका दुश्मन है। दुनिया में पाई जाने वाली तमाम कौमें और मज़ाहिब को वो अपने से कमतर समझते हैं और उनका प्लान पूरी दुनिया को अपना गुलाम बनाना है, ना कि सिर्फ मुसलमानों की तबाही। मुसलमान तो उनके निशाने पर सबसे पहले इसलिए हैं कि इनको रोकने वाली सिर्फ यही कौम है और की गई पेश गोइयों के मुताबिक यहूदियों का खात्मा मुसलमानों के हाथों ही होगा इंशाअल्लाह। नाज़रीन, बात कर रहा था कि कैसे अमेरिका और यूरोप इसराइल का हथकंडा बने हुए हैं और क्यों। नाज़रीन इकराम, पूरी दुनिया का मौजूदा मुआशी निज़ाम यहूदियों का बनाया हुआ है। आप कोई बड़ी कंपनी, ब्रांड उठा के देख लें, मालिक यहूदी होंगे। दुनिया में हजारों ब्रांड्स जिनमें फैशन इंडस्ट्री, फूड, गारमेंट्स, टेक्नोलॉजी, ज़रई इजनासो अद्वियात, फर्टिलाइजर्स, बैंक्स, ट्रांसपोर्ट, इजादात, साइंस, इकोनॉमिक्स, सब का सब यहूदियों की मिल्कियत और उनके कंट्रोल में है। ये कुछ ऐसी पुरइसरार ताकत बन चुकी है जिसने इन ममालिक को हैरत अंगेज तौर पर कंट्रोल कर रखा है। इन ममालिक में सरबराहान का चुनाव भी ये करते हैं। आप गौर करें, सदर बुश, इसके वालिद और ओबामा, क्लिंटन, सबकी कारस्तानियां, क्या किसी ने भी जंग बंदी की? किसी ने दुनिया में अमन की कोई कोशिश की? डोनाल्ड ट्रंप भी उन्हीं का चुना हुआ था, वरना उसकी कोई सदर बनने वाली सलाहियत थी। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने यहूदियों को मायूस किया, वो ट्रैक से उतर गया, इसलिए उसे भी उतार दिया गया। जो बाइडेन को लाया गया, लेकिन बड़ी मुश्किल से हुकूमत बनने दी गई ताकि वो भी ट्रंप की तरह चादर से बाहर ना निकल जाए, इससे हर वक्त इक्तदार के जाने का डर रहे। इसी तरह आप बर्तानिया में देख लें, जर्मनी और फ्रांस को देख लें। लेकिन जर्मनी की एंजेला मार्केल कहती हैं कि वो एक फेमिनिस्ट है और फेमिनिज्म की हिमायती है, और फ्रांस मुसलमानों के खिलाफ हर सख्त से सख्त कदम उठाने से गुरेज नहीं कर रहा। पर्दे और हिजाब पे जुर्माने और सजाएं रख छोड़ी हैं। नाज़रीन, ये एक बहुत बड़ी गेम है जिस पे सदियों से काम जारी है और ये तब तक जारी रहेगा जब तक यहूदी दुनिया पे कब्जा नहीं कर लेते या उनकी ताकत को ख़त्म नहीं कर दिया जाता। और ये आसान काम नहीं है, क्योंकि जितनी आग वो दुनिया में लगा चुके हैं वो बुझाना बहुत मुश्किल है। उसके लिए भी अरसा दरकार है, सदियां लग जाएंगी। मुसलमानों की बात की जाए तो हमारे यहाँ फिरका वारियत की आग सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है, जिसने भाई को भाई का दुश्मन बना रखा है। क्यों मुस्लिम दुनिया ईरान और यमन से कट गई है? सिर्फ फिरका वारियत की वजह से, और ईरान का इसमें किरदार सबसे ज़्यादा है। वो बाकी मसालिक के खिलाफ जितना जहर अपने अंदर रखता है, शायद ही कोई और मसलक रखता हो। मन घड़त
اور تبدیل شدہ اسلامی لٹریچر مسلمانوں میں بانٹ دیا گیا، جسے پڑھ کر ہر فرقہ دوسرے پہ کفر کے فتوے لگا دیتا ہے۔ عورتوں کے حقوق کی آڑ میں بے حیائی اور بے راہ روی کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ آج مسلمان جھوٹ کے خلاف بننے والے قانون کو نہیں مانتے۔ عورتیں پردہ کرنے پہ وجہ مانگتی ہیں، مذاق اڑایا جا رہا ہے، اسلامی شعار کا میمز بنایا جا رہا ہے۔ بچوں کو انگریزی اور دنیاوی علم سکھانے کے لیے تو ٹائم ہی ٹائم اور پیسہ بھی جھونکا جا رہا ہے، مگر جب قرآن کریم پڑھانے کی باری آئے، اسے سیکھنے کی باری آئے تو کہتے ہیں بچہ ابھی چھوٹا ہے، ساری زندگی یہی کرنا ہے، لیکن سکول 2 سال کی عمر میں بھیج دیں گے۔ ذرا غور کیجئے گا کیسے ہمیں ہپنوٹائز کر لیا گیا ہے، کیسے ہمیں ترتیب سے چلایا جا رہا ہے۔ دوسرا زہر جہالت کا ناظرین ہمارے اندر ڈالا جا چکا ہے۔ ہمیں صحیح بات کی سمجھ ہی نہیں آتی۔ اندھی تقلید، وہ چاہے مذہبی پیشوا ہو یا سیاسی لیڈر، کوئی تحقیق نہیں، کوئی تصدیق نہیں۔ اور یہ صرف مسلمانوں میں نہیں ہے، بھارت میں بھی ہندوؤں میں اسی طرح کا زہر گھولا گیا ہے، جس کو ہندو بڑے اچھے سے جانتے ہیں، اور ان کی لیڈرشپ کے ساتھ ملک کے طاقتور ادارے انہوں نے اپنے کنٹرول میں کر رکھے ہیں۔ ناظرین گرامی، اب آتے ہیں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی طرف۔ دوستو، ویسے تو خان صاحب نے جب بھی مغربی میڈیا یا امریکی میڈیا کو انٹرویو دیا تو کافی سخت نظر آئے۔ اچانک سے ایک ایگریشن نظر آتا ہے۔ پرائم منسٹر کی باڈی لینگویج میں اس طرح گزشتہ روز بھی CNN کو انٹرویو میں پرائم منسٹر آف پاکستان نے کوئی لحاظ نہیں رکھا، اور ایک بار پھر کھل کر امریکہ سمیت اس کے حواریوں پہ واضح کر دیا کہ ڈو مور نو مور، جو کرنا ہے کر لو۔ لیکن یہاں کچھ اپنے گندے انڈوں کی بھی سن لیں۔ سارے انٹرویو سے سلیم صافی، جو خود ساختہ صحافی اور دانشور ہے، نے تنقید کا پہلو یہ نکالا کہ عمران خان نے حقانی گروپ کو قبیلہ کہا ہے، حالانکہ وہ قبیلہ نہیں ہے، اور اس سے پاکستان کا امیج خراب ہوا ہے۔ یہ سٹینڈرڈ ہے ان لو سٹینڈرڈ صحافیوں کا۔ خیر، بات کرتے ہیں انٹرویو کی۔ تو ناظرین گرامی، وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ افغانستان میں امن، خوشحالی اور ترقی دنیا کے مفاد میں ہے، اور پرامن افغانستان کے لیے اب دنیا کو آگے بڑھنا چاہیے۔ پاکستان کے ساتھ مل کر ایک نئے سفر کا آغاز کرنا چاہیے۔ دنیا خوشحال افغانستان کے لیے ساتھ دے، آگے بڑھے۔ افغانستان کی خواتین بہت بہادر اور مضبوط ہیں، وقت دیا جائے وہ اپنے حقوق حاصل کر لیں گی۔ وہاں کی خواتین کو باہر سے کوئی حقوق نہیں دلوا سکتا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ طالبان عالمی سطح پر خود کو تسلیم کرانا چاہتے ہیں۔ طالبان چاہتے ہیں عالمی برادری انہیں تسلیم کرے۔ افغانستان میں کٹ پتلی حکومت کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی۔ خطے کا امن افغان عوام سے جڑا ہے۔ 20 سال میں وہاں پر عوام نے بہت قربانیاں دی ہیں۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیوں نے ہمیں بتایا تھا کہ افغان طالبان پورے افغانستان پر مکمل قبضہ نہیں کر پائیں گے۔ اگر وہ عسکری طریقے سے کنٹرول حاصل کریں گے تو سول وار ہونے کا خدشہ ہے، جس سے ہم خوف زدہ تھے، کیونکہ پاکستان نے سب سے زیادہ نقصان برداشت کیا۔ دنیا کو ایک جائز حکومت بنانے اور اپنے وعدوں پر عمل کرنے کے لیے افغانستان میں حکومت کو وقت دینا چاہیے۔ افغانستان سے انخلا پر تنقید کرتے ہوئے وزیر اعظم نے ناظرین کہا کہ افغانستان میں افغان طالبان کے قبضے کے بعد امریکی صدر جو بائیڈن سے ٹیلی فون پر رابطہ نہیں ہوا، حالانکہ پاکستان امریکہ کا نان نیٹو اتحادی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان نے امریکہ کے ساتھ 20 سال تک مل کر جنگ لڑی، ہم کرائے کی بندوق کی طرح تھے۔ امریکہ افغان جنگ جیتنا چاہتا تھا، جو وہ اپنا مقصد حاصل نہیں کر سکے۔ بار بار امریکی حکام کو خبردار کیا تھا کہ امریکہ عسکری طور پر اپنا مقصد حاصل نہیں کر سکتا، چاہے کچھ بھی کر لے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ 9/11 حملے کے بعد دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کے ہزاروں لوگ اپنی جان گنوا بیٹھے۔ ایک موقع پر وہاں 50 عسکریت پسند گروہ ہماری حکومت پر حملہ کر رہے تھے۔ امریکہ نے پاکستان میں 480 ڈرون اٹیک کیے۔ ناظرین، میزبان کی طرف سے سوال کیا گیا کہ کیا پاکستان افغان طالبان کے خلاف فوجی کارروائی کرنے کی پوزیشن میں تھا؟
اس سوال کے جواب میں وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ کسی اور کی جنگ لڑنے کے لیے ہم اپنے ملک کو تباہ نہیں کر سکتے۔ افغان طالبان ہمارے ملک پر حملہ نہیں کر رہے تھے۔ اگر اس وقت میں حکومت میں ہوتا تو امریکی انتظامیہ کو بتاتا کہ افغان طالبان کے خلاف ہم اپنی فوج استعمال نہیں کریں گے۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ ہمیں اپنے لوگوں کی خدمت کرنی ہے اور میرے ملک کے لوگ میری ذمہ داری ہیں۔ ناظرین، وزیر اعظم نے کہا کہ افغانستان میں شورش سے پاکستان بھی زیادہ متاثر رہا ہے۔ وہاں 40 سالوں کے بعد امن قائم ہو سکتا ہے۔ افغانستان سے متعلق ایک بڑا مسئلہ مہاجرین کا بھی ہے۔ عالمی برادری مدد کرے تو افغان مہاجرین کا مسئلہ بھی حل ہو سکتا ہے۔ طالبان بحران سے بچنے کے لیے عالمی امداد کی تلاش میں ہے۔ ناظرین گرامی، اگر آپ مکمل انٹرویو سنیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اب امریکہ کے ارادے پاکستان کے بارے میں کچھ اچھے نہیں نظر آ رہے۔ اس کے بارے میں مکمل تفصیلات میں اپنی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھوں گا۔ ویڈیو میں ساتھ دینے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اس ویڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان پائندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔